बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे और रमज़ान मुबारक के रोज़े रख रहे होंगे और तिलावत कुरान पाक में मसरूफ़ होंगे। तो हम अपने सिलसिला दर्स को आगे बढ़ाते हैं। हमने जो पिछले सबक में ख़त और कहानी पढ़ी थी, आज हम पढ़ेंगे ख़त और मुकालमा निगारी के मुकालमा निगारी क्या होती है। आज के सबक में हम ये देखें। सबसे पहले हम ख़त देखेंगे। सफ़ा नंबर क़वाइद इंशा की सफ़ा नंबर 66 पर ख़त मौजूद है सहेली के नाम। आइए ख़त की तरफ। जी, सफ़ा नंबर 66 पर मौजूद है सहेली के नाम ख़त। दोस्ताना शिकवा के मकतूब निगार को बुला दिया गया है। ये शिकवा करना कि जो ख़त लिखने वाला है उसको बुला दिया गया है। ऊपर जो एड्रेस है उसकी जगह पे आपने लिखना है इम्तिहान मरकज़, नीचे तारीख़ इसी तरह लिखनी है। प्यारी सहेली ऐमन, अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम के हवाले से भी मैं आपको के सामने वजाहत कर चुका हूँ। उसके बाद कि ये आपकी तबीयत तो ठीक है, क़ुव्वत हाफ़ज़ा में कमी तो नहीं आ गई। मेरे वहमो गुमान में बिना था कि आप मुझे भूल जाएंगी। नई जगह पर नई सहेलियाँ बनाए बगैर चारा नहीं होता, मगर साथ खेली सहेली को फरामोश नहीं साथ खेली सहेली तो फरामोश नहीं होती। जिस तरह आप मुझे भूली हैं, क्या मैं भी आपको भूल जाऊं? अपनी अम्मी जान से पूछ कर लिखिए और ज़रूर लिखिए कि भूलना अच्छा है या याद रखना, ताकि इसी के मुताबिक मैं भी अपने आप को तैयार कर सकूं। इसमें दोस्त जो एक सहेली है वो दूसरी सहेली से उसके भूल जाने को बुला देने पर शिकवा करना है कि उसने यहाँ से जाने के बाद मुझे जो बुला दिया है, मेरे नाम कोई ख़त नहीं लिखा और ना ही मेरे साथ रब्ता करने की कोशिश की है। तो इस बात पर वो शिकवा करना है। और अब कह रही है कि अगर भूलना अच्छी बात है तो अपनी अम्मी से पूछ कर मुझे भी बताना कि ताकि मैं भी अपने आप को जो इसी तरह तैयार कर सकूं। अगर भूलना अच्छी बात है मैं भी आपको बुला दूं, और अगर याद रखना अच्छी बात है तो मैं भी याद रख सकूं और मैं अपने आप को इसी के मुताबिक तैयार कर सकूं। ऐमन, मेरी अम्मी और बहन भाई तो आपको याद करते रहते हैं। परसों अब्बा जान भी पूछ रहे थे, क्या अब हमें याद करते हुए आपको बुरा महसूस होता है? और वो कह रही है कि मेरी अम्मी और बहन भाई जो हैं छोटे, वो तो आपको याद करते रहते हैं, क्योंकि हमसाया होता है वो इंसान का जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसाए के बहुत से हक़ जो हैं वो कायम फरमाए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा कराम कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसाए के हुकूक़ की इस कदर तलकीन किया करते थे कि हमें शक होने लगा कि कहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जायदाद में से हमसाए का हिस्सा ना मुकर्रर कर दें। तो यहाँ पर भी ये भी एक दो हमसायों का ताल्लुक़ है, तो जिसको हवाले से वो कह रही है कि पर सुबह जान भी आपको याद कर रहे थे। मुझे लगता है कि जैसे आपको हमें याद करना जो है वो बुरा लगता है, आप हमें याद नहीं इसलिए करती। मैं अप्रैल की तातीलात में अम्मी जान के साथ आ रही हूँ, मिल बैठेंगे तो शिकवों के दफ्तर खुलेंगे। अपनी अम्मी और अब्बा जान को मेरा सलाम अर्ज़ कर दें। हिना और हुदा को प्यार व सलाम, आपकी सहेली। और जी तलबा, ये थे आज का हमारा ख़त सहेली के नाम, ये आपने याद करना है। प्यारे बच्चों, सफ़ा नंबर 78 पर मुकालमा निगारी बाब हफ्ता के मुकालमा निगारी क्या होती है। मुकालमा दो या दो से ज़्यादा आदमियों की बाहमी बातचीत को कहते हैं कि दो या दो से ज़्यादा लोग जो आपस में बैठकर गुफ्तगू करते हैं, आपस में बातचीत करते हैं किसी भी मौजू पर, उसको मुकालमा कहा जाता है। इस बातचीत या गुफ्तगू को कई पहलू होते हैं। इसी गुफ्तगू से हम एक दूसरे तक अपने दिल की बात पहुंचाते हैं और एक दूसरे के ख़यालात से आगाह होते हैं कि जो गुफ्तगू होती है वो भी वही इंसान के बातन की आयनादार होती है कि इंसान के अंदर क्या छुपा है, वो उसकी बातचीत से, उसकी गुफ्तगू से जो ज़ाहिर होता है। और इंसान अपने ख़यालात, अपने जज्बात और एहसासात अपनी गुफ्तगू के ज़रिए, अपनी बातचीत के ज़रिए ही दूसरों तक पहुंचाने की कोशिश करता है। और ये एक जो कहावत भी है कि इंसान के अंदर क्या है, ये जब तक वो बोलता नहीं है वो उस वक़्त तक ज़ाहिर नहीं होता। मुकालमा ज़ुबानी भी होता है, तहरीरी भी। इसी से एक दूसरे के जोहर व किरदार का पता चलता है और एक
کسی کردار کی شخصیت کھل کر سامنے آتی ہے۔ یہی مکالمات، ڈرامہ، ناول، افسانے کی جان ہیں۔ انہی کی کامیابی سے ناول، افسانہ اور فلم وغیرہ کی کامیابی اور شہرت پھیلتی ہے، اور انہی سے ہم ایک دوسرے کی قدر و قیمت کا اندازہ کرتے ہیں۔ جو مکالمے ہوتے ہیں وہ تحریری بھی ہوتے ہیں اور زبانی بھی ہوتے ہیں۔ ویسے عموماً جو مکالمہ ہے وہ زبانی بات چیت کے لیے بولا جاتا ہے، لیکن تحریری طور پر بھی مکالمے موجود ہیں، پائے جاتے ہیں۔ اور مکالمہ جو ہے یہ جو ناول اور ڈرامہ، افسانہ اور فلم وغیرہ کی جو جان ہوتی ہے کہ مضبوط مکالمہ نگاری ہی کامیاب ڈرامے، کامیاب فلم اور کامیاب افسانے کی پہچان ہوتی ہیں۔ مکالمے کے ذریعے ایک انسان دوسرے کو پہچانتا ہے، اس کی جو خوبیاں، اس کے جو جوہر ہے دوسرے انسان کے، اس کی گفتگو کے ذریعے ہی کھل کر ہمارے سامنے آتے ہیں۔ مکالمہ ایک فطری بات چیت بھی ہے اور مصنوعی گفتگو بھی۔ فطری یعنی کہ بغیر کسی تیاری کے دو یا دو سے زیادہ لوگ بیٹھے اور وہ کسی بھی موضوع پر وہ گفتگو کرنے لگے تو یہ گویا کہ فطری گفتگو ہے۔ اور مصنوعی کہتے ہیں کہ پہلے سے یہ طے کر لیا جاتا ہے کہ اس موضوع پر بولنا ہے، پھر اس کے حوالے سے دلائل اکٹھے کیے جاتے ہیں، اس کا جو پڑھا جاتا ہے اس کے حوالے سے، اس موضوع کے حوالے سے دیکھا جاتا ہے، تو اس کو مصنوعی گفتگو کہا جاتا ہے۔ بہرحال مصنوعی مکالمے میں بھی فطرت کا لحاظ رکھنا پڑتا ہے۔ جو مصنوعی مکالمے ہوتے ہیں ان میں بھی فطری جو بہاؤ ہے اس کا خیال رکھنا پڑتا ہے، لازمی ہے۔ روزمرہ بول چال اور لہب و لہجے کے ساتھ اشارات ایک اچھے مکالمے کی جان ہے۔ الجھاؤ اور تکلفانہ گفتگو مکالمے کو بے مزہ کر دیتی ہے، کہ جو الجھی ہوئی عبارت ہوتی ہے اور جو تکلفانہ گفتگو ہوتی ہے وہ مکالمے کی جو جان ہوتی ہے، مکالمے کی جو روح ہوتی ہے اس کو مسمار کر دیتی ہے، اس کو ختم کر دیتی ہے۔ خیال رکھنا چاہیے کہ گفتگو کو شرافت و تہذیب کے دائرے سے باہر قدم نہ رکھے، مخاطب کے مرتبے اور درجے کا خیال رکھا جائے، ضرورت کے مطابق اشارات کے ساتھ آواز کی نرمی، سختی، اتار چڑھاؤ بھی زیر نظر رہنا چاہیے۔ جو اچھا مکالمہ ہوتا ہے اس میں گفتگو میں تہذیب اور شرافت کا خیال رکھا جاتا ہے، بات کرتے وقت پہلے تول لی جاتی ہے، جو تہذیب کا ترازو ہوتا ہے اس میں تولی جاتی ہے، پھر وہ ادا کی جاتی ہے، اور جو مخاطب ہے جو سامنے گفتگو کر رہا ہے اس کا مقام اور مرتبہ بھی سامنے ہونا چاہیے کہ اس شخص کے متعلق یہ بات اچھی رہے گی یا نہیں رہے گی۔ اگر سامنے کوئی بڑا ہے تو اس کے ساتھ عزت و احترام کے ساتھ جو گفتگو کرنا، اگر چھوٹا ہے تو اس کے ساتھ جو پیار محبت کے ساتھ گفتگو کرنا، اور اسی طرح کے جو کردار ہوتے ہیں مکالمے کے، ان کی جو شخصیت کے مطابق ان کے مکالمے ہوتے ہیں۔ اگر ایک جو پولیس مین ہے تو اس کی گفتگو بھی پولیس مین والی ہونی چاہیے، اگر ایک ہوٹل والا ہے تو اس کی گفتگو ہوٹل والی ہے، اگر ایک درزی ہے تو اس کی گفتگو بھی درزیوں والی ہوتی ہے۔ یہ ایک مکالمے کی خوبصورتی اور حسن ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ گفتگو جو ضرورت کے مطابق اشارات اس میں کیے جاتے ہیں، اور آواز کے اتار چڑھاؤ، آواز کی سختی اور نرمی بھی اس میں ملحوظ رکھی جاتی ہے۔ گفتگو کا انداز ایسا ہونا چاہیے کہ اس بات سے بات خود بخود نکلتی آئے۔ ایک ہی بات بار بار دہرانے سے گفتگو میں پھیکا پن پیدا ہو جاتا ہے، کہ گفتگو کرنے کا، بات چیت کرنے کا انداز ایسا ہونا چاہیے کہ بات سے بات نکلتی ہوئی محسوس ہونی چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ یہ پتہ چلے کہ انسان یہاں سے بات خود نکال رہا ہے، ایسا نہیں لگنا چاہیے، بلکہ اس میں ایک فطری بہاؤ ہونا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ اس میں یہ بات بھی اہم ہے کہ جو الفاظ اور فکروں کا تکرار نہیں ہونا چاہیے، یعنی کہ کوئی فکرہ دوبارہ نہیں آنا چاہیے، ریپیٹ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جو فکروں کا تکرار ہوتا ہے، الفاظ کا تکرار ہوتا ہے، وہ عبارت کو بدصورت کر دیتا ہے، اس کی خوبصورتی کو ختم کر دیتا ہے۔ روزمرہ کی زبان کا روزمرہ کے مطابق ہونا ضروری ہے۔ روزمرہ کی زبان اس کو کہتے ہیں جو معاشرے میں بولی اور سمجھی جاتی ہے۔ عام جو زبان اور عام جو الفاظ ادا ہوتے ہیں اس کو روزمرہ کی زبان کہا جاتا ہے۔ زبان جس قدر روزمرہ کے مطابق ہوگی اتنی ہی مؤثر ہوگی، اور جیسی جو زبان معاشرے کے مطابق ہوگی، جیسی زبان اس معاشرے میں بولی جاتی ہے اس کے مطابق ہوگی، اس کا جو اثر ہے
وہ بھی زیادہ ہوگا۔ اگر جو عام لوگوں کے پاس، عام لوگوں کے سامنے عالمانہ فاضلانہ زبان بولنا شروع کر دی جائے تو وہ اس کا ان کو فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ ان کے ساتھ ایسی ہی زبان میں گفتگو کرنی چاہیے جیسی کہ وہ روزمرہ اپنی بول چال میں استعمال کرتے ہیں۔ تو یہاں پر کچھ مکالمے دیے گئے ہیں، وہ ہم اگلے سبق میں پڑھیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اگلے سبق کے تک کے لیے۔ اب آج کی آپ کی ڈائری جو خط ہم نے پڑھا سہیلی کے نام، وہ آپ نے یاد کرنا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔